جنوبی کشمیر میں لگاتار کشیدہ حالاتوں کے چلتے آج وادی بر میں چوتھے روز بھی عام زندگی درہم برہم ہو کر رہ گئی۔ خاص طور پر جنوبی کشمیر کے مختلف علاقوں کے ساتھ ساتھ سری نگر کے شہری خاص میں بھی سخت ترین حفاظتی انتظامات دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ اس بیچ اسکولوں سے لے کر الگ الگ کاروباری ادارے، ٹرین سروس اور انٹرنیٹ سروس بھی معطل رہی۔ وہیں حریت لیڈران نے بھی آج صبح شوپین چلو کی کوششیں کی جو کہ پولیس نے ناکام کر دی۔ وہیں آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں، یہ سری نگر کا راجباغ کا علاقہ ہے جو کہ بڑا ہی پوش علاقہ مانا جا رہا ہے۔ یہاں پر ٹریفک کی نقل و حرکت بالکل متاثر ہے اور کہیں نہ کہیں لگاتار آج چوتھے روز بھی سری نگر کے الگ الگ علاقوں میں حفاظتی انتظامات کے ساتھ ساتھ عام زندگی متاثر دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اس بیچ سب سے اہم دیکھنا یہ ہوگا کہ سرکار اس مشکل حالات سے کس طرح نکل کر سامنے آ رہی ہے اور علیحدگی پسندوں کو کس طرح وہ بات چیت کے میز پر لا کھڑا کرتی ہے۔ عرفان قریشی، ای ٹی وی بھارت، سری